किसी उम्रा अदा करने वाले को सबसे पहला जो काम करना है वो ये है कि वो मीक़ात पर जाकर इहराम बांधे। किसी भी उम्रा अदा करने वाले को सबसे पहला काम मीक़ात पर पहुंचकर इहराम बांधना। अलबत्ता इहराम बांधने से पहले गुस्ल कर लेना और खुशबू लगा लेना सुन्नत रसूल से साबित है। दूसरा काम जो हाजी को करना है वो ये कि इहराम बांधने से पहले उम्रा की नीयत करते हुए लब्बैक उम्रतन के अल्फाज अदा करना। अलबत्ता उम्रे की ये नीयत इहराम बांधने के बाद भी करना जायज़ है, दुरुस्त है, इंशाअल्लाह कोई मुज़ायक़ा नहीं, लेकिन इहराम बांधने से पहले अगर नीयत कर ली जाए तो ये ज़्यादा अफजल है, मुस्तहब काम है। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमता लका वल मुल्क ला शरीका लक। ये तलबिया के अल्फाज हैं जिसका माना है लब्बैक मैं हाजिर हूँ, अल्लाहुम्मा लब्बैक अल्लाह मैं हाजिर हूँ, लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक मैं हाजिर हूँ, अल्लाह तेरा कोई शरीक नहीं और मैं हाजिर हूँ, इन्नल हम्दा बेशक तमाम तारीफ़ें तेरे ही लिए हैं, वन निअमता और तमाम नेमतें अल्लाह तेरी ही दी हुई हैं, लका वल मुल्क और अल्लाह इस ज़मीन और आसमान पर बादशाहत तेरी ही है, ला शरीक लक और तेरा कोई शरीक और साझी नहीं। तलबिया पुकारना ये तीसरा काम है जो उम्रा अदा करने वाला करेगा। चौथा काम जो किसी उम्रा करने वाले को करना है वो ये कि खाने काबा पहुंचकर तवाफ़ शुरू करने से पहले तलबिया के आवाज़ को पुकारना और कहना बंद कर देना चाहिए। पाँचवां काम जो किसी उम्रा करने वाले को अदा करना चाहिए वो ये कि तवाफ़ शुरू करते हुए अपने कंधे के ऊपर वाली जो चादर है उसको दाएं कंधे के नीचे से निकाल कर अपने बाएं कंधे पर डाल ले। इसका नाम इज़्तिबा है, यानी उम्रा अदा करने वाले को इज़्तिबा करना चाहिए। अपनी चादर को दाहिने कंधे के नीचे से निकाल कर बाएं कंधे के ऊपर डाल ले। ये सुन्नत रसूल है। पूरे तवाफ़ विदा में उसका ये कंधा खुला रहना चाहिए, जैसा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में है, किराम तवाफ़ कर रहे होते हैं और उनका ये कंधा खुला हुआ होता है। इसी दौरान नमाज का वक्त हो जाता है, अजान दी जाती है और जमात का ऐलान भी हो जाता है। तवाफ़ करते करते लोग नमाज के लिए जमातों में शामिल हो जाते हैं इसी हाल में कि उनका कंधा खुला होता है, वो अपने कंधे को नहीं ढकते। यहाँ हुज्जाज किराम का ये काम दुरुस्त नहीं है, क्योंकि नमाज के पूरा होने के लिए, नमाज के कामिल व मुकम्मल होने के लिए कंधे का ढका होना, इसका बंद होना ज़रूरी है। इसलिए हुज्जाज किराम को चाहिए कि अगर वो तवाफ़ कर रहे हों और तवाफ़ के दौरान ही नमाज फ़र्ज़ का वक्त हो जाए और उन्हें फ़रीज़े सलात अदा करनी हो तो अपने कंधे को जो खुला हुआ है उसे ढक लें, नमाज अदा कर लें और उसके बाद जब उन्हें फिर से तवाफ़ शुरू करना हो तो अपने कंधे के नीचे से चादर निकाल कर बाएं कंधे पर फिर से डाल लें और अपना तवाफ़ शुरू करें। इस तरह वो अपने तवाफ़ को मुकम्मल कर लें। छठा काम जो किसी उम्रा करने वाले को अदा करना है वो ये कि हजर अस्वद का इस्तिलाम करने से पहले बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर के अल्फाज अदा किए जाएं। जब भी जिस चक्कर में भी आप हजर अस्वद को छूना चाहते हैं, चाहे दूर से या करीब से जाकर, तो आपको बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर या सिर्फ अल्लाहु अकबर के अल्फाज कहना चाहिए। ये सुन्नत रसूल से साबित है। इतनी भीड़ और इतना इज़्तिहाम है कि ना तो इंसान करीब से जाकर उसे चूम सकता है और ना ही दूर से हाथ वहाँ तक पहुँचा सकता है, बल्कि काफ़ी दूर है। तो फिर सुन्नत का तरीक़ा ये है कि हजर अस्वद के करीब पहुँचकर उसके सामने होकर अपने हाथ का इशारा करे और बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर की सदा बुलंद करे। लेकिन अगर दूर से वो इशारा कर रहा है, हजर अस्वद तक उसके हाथ नहीं पहुँच रहे हैं, तो फिर इन हाथों को चूमना दुरुस्त नहीं है। सातवां काम ये है कि तवाफ़ के पहले 3 चक्करों में उम्रा करने वाला रमल करे, तेज़ कदम चले। रमल कहते हैं अपने मोढ़ों को उठाकर तेज़ कदम चलना। लेकिन यह हुक्म सिर्फ मर्दों के लिए है, ख़वातीन के लिए नहीं। ख़वातीन अपनी आम चाल चलेंगी। तो उम्रा अदा करने वाले को चाहिए कि तवाफ़ के पहले 3 चक्करों में रमल करे, तेज़ कदम चले और बाकी 4 चक्करों के अंदर आम चाल चले। और 8वां काम ये है कि उम्रा करने वाला
طواف کے ہر چکر میں رکن یمانی کے پاس پہنچ کر اگر اس کے لیے چھونا ممکن ہے تو اسے چھوئے، اس کا استلام کرے، لیکن وہاں اسے چومنا درست نہیں، رکن یمانی پر بوسہ دینا درست نہیں ہے۔ اسی طرح اگر اس کے ہاتھ رکن یمانی تک نہ پہنچ رہے ہوں بلکہ وہ دور ہو، تو جس طرح وہ حجر اسود کے سامنے اپنے ہاتھ اٹھایا کرتا تھا، اشارے کیا کرتا تھا، رکن یمانی کے سامنے ہاتھوں کا اشارہ کرنا جائز اور درست نہیں ہے، یہاں پر اسے گزر جانا چاہیے۔ اور رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان ایک دعا جو اللہ کے رسول سے ثابت ہے، پڑھنا چاہیے۔ وہ دعا ہے ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ اس طرح عمرہ ادا کرنے والے نے اگر اپنے 7 چکر مکمل کر لیے ہیں تو اب اسے یہ کرنا ہے کہ وہ 7 چکر مکمل کرنے کے بعد مقام ابراہیم کی طرف آئے، یہ دعا پڑھتے ہوئے واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، اور وہاں مقام ابراہیم کے پیچھے جس جگہ بھی جہاں بھی اسے جگہ میسر آئے وہاں 2 رکعت وہ نماز پڑھ لے۔ 10واں کام جو کسی عمرہ کرنے والے کو ادا کرنا ہے وہ یہ کہ مقام ابراہیم کے پیچھے 2 رکعت نماز ادا کرنے کے بعد زمزم کے کنویں کے پاس جا کر زمزم پیے، اور اگر میسر آئے تو کچھ سر پر بھی ڈال لے، یہ مستحب کام ہے۔ پھر اسے صفا پہاڑی کا رخ کرنا چاہیے۔ صفا پہاڑی پر چڑھتے ہوئے سورہ بقرہ سورت نمبر 2 اور آیت نمبر 158 کی تلاوت کرنا چاہیے۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے ان الصفا والمروة من شعائر اللہ فمن حج البیت او اعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بہما ومن تطوع خیرا فإن اللہ شاکر علیم۔ یہ آیت پڑھتے ہوئے حاجی کو صفا پہاڑی پر چڑھنا چاہیے اور قبلہ رخ ہو کر خانہ کعبہ کو دیکھتے ہوئے اس دعا کا بھی ورد ہونا چاہیے 3 بار۔ کون سی دعا؟ جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ سب سے پہلے قرآن کی آیت پڑھیے اور اس کے بعد قبلہ رخ ہو کر 3 دفعہ اس دعا کا ورد کیجیے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک و لہ الحمد وهو على كل شيء قدير، لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده۔ یہ دعا ہے جس کو صفا پہاڑی پر قبلہ رخ ہو کر کے خانہ کعبہ کو دیکھتے ہوئے 3 مرتبہ پڑھنا چاہیے، اور پھر صفا سے مروہ پہاڑی کی طرف روانہ ہو جانا چاہیے، اور اس بیچ میں جو بھی نبوی یا قرآنی دعائیں انسان کو یاد ہیں اسے کرنا چاہیے، یا انسان اور بھی کچھ اگر اپنی زبان میں مانگنا چاہتا ہے تو بھی وہ اللہ سے دعا کر سکتا ہے، اس کے لیے جائز اور مباح ہے۔ مروہ پہاڑی پر پہنچ کر بھی قبلہ رخ ہو کر انسان دعا کر سکتا ہے۔ یہاں یہ بات ملحوظ رہے، ہماری سعی کی ابتدا، ہمارے دوڑ کی شروعات صفا پہاڑی سے ہونی چاہیے، کیونکہ اللہ رب العالمین نے بھی یہیں سے شروع کیا ہے اور سب سے پہلے صفا پہاڑی کا ذکر کیا ہے، ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ۔ اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جہاں سے شروعات کی ہے لوگوں تم بھی وہیں سے دوڑنا شروع کرو، یعنی صفا سے۔ صفا سے جاتے ہوئے مروہ پر پہنچ کر اس کا 1 چکر مکمل ہو جاتا ہے، اور مروہ سے جب عمرہ کرنے والا یا حج کرنے والا صفا پہاڑی کی طرف آتا ہے تو اس کا یہ 2سرا چکر ہو جاتا ہے۔ یہاں بعض حجاج کرام کو یہ غلط فہمی ہوتی ہے کہ وہ صفا پہاڑی سے مروہ اور پھر مروہ سے صفا، اس کو 1 چکر سمجھتے ہیں اور 1 شوط مانتے ہیں۔ یہ سنت رسول کے خلاف ہے۔ سنت رسول یہ ہے کہ آپ صفا سے مروہ پہنچیے، یہ آپ کا 1 چکر ہوا، اور مروہ سے جب آپ صفا کو پھر واپس آئیں گے تو آپ کا 2سرا چکر ہو جائے گا۔ اس طرح آپ صفا سے شروع کریں گے تو آپ کا 7واں چکر مروہ پہاڑی پر جا کر ختم ہوگا۔ صفا اور مروہ کی سعی کرنے کے بعد مردوں کو اپنے سر کے بال مڑوا لینا چاہیے، چھلا لینا چاہیے جو افضل ہے، یا کم سے کم اس کو چھوٹا کرا لینا چاہیے، لیکن چھوٹا کراتے ہوئے اس بات کا خیال رہے کہ آپ یہاں وہاں سے نہ لیں، بلکہ پورے سر کی سیٹنگ ہونی چاہیے، اور پورے سر کے بال میں سے آپ بال کو نکالیں۔ ایسا نہ ہو کہ کہیں سے آپ نے کاٹ لیا اور کہیں چھوڑ دیا، یہ سنت رسول کے خلاف ہے۔ اللہ کے رسول نے اس طرح کرنے سے منع فرمایا ہے۔ تو مردوں کو اپنے پورے سر کے بال یا تو سیٹ کرا لینا چاہیے، چھوٹا کرا لینا چاہیے، اور یا پھر انہیں مڈا لینا اور چھلا لینا چاہیے جو افضل طریقہ ہے۔
البتہ عورتوں کو صرف ایک ناخن یا ایک پور اور دو پور کے برابر اپنے بالوں کی لڑی سے کاٹنا چاہیے۔ خواتین کو اپنے بالوں کا مڈانا یا چھلانا یہ سنت رسول سے ثابت نہیں ہے۔ مردوں کے لیے صرف ہے کہ وہ چھلا سکتے ہیں، مڈا سکتے ہیں اور اپنے پورے بال کو سیٹ کرا سکتے ہیں۔ چھلانے یا مڈانے کے بعد یا کم کرا لینے کے بعد اب انسان کو اپنا احرام، وہ انسان جو عمرہ کر رہا تھا، عمرے کے احرام میں تھا، اسے اپنا احرام کھول دینا چاہیے، اتار دینا چاہیے، اور اس طرح احرام کھولنے کے بعد ہی وہ حلال ہو گیا۔ اب وہ اپنے عام لباس پہن سکتا ہے اور احرام کے اندر حالت احرام میں جو قید و بند تھی اس سے وہ آزاد ہو گیا، اور اب وہ اپنی بیوی سے بھی مل سکتا ہے اور دوسری ضرورتیں جو وہ حالت احرام میں پوری نہیں کر سکتا تھا اس کی اجازت اسے مل جاتی ہے۔ یہ ہے عمرے کا مسنون طریقہ۔